की और मेडिसिन भी साथ में आई थी जो कि हमारे हॉस्पिटल में अगर वो चीज नहीं है तो हम बाहर से लोकल परचेज करते हैं। इस पेशेंट के लिए दवाई आई, क्योंकि ये टीका इसके नाम पे इंडेंट हुआ था। गलती सिर्फ ये है कि ये टीका जो है ये थिएटर में जाना चाहिए था, उस इंडेंट को पूरा करने के लिए, जो कि ये इमरजेंसी में इस्तेमाल हुआ थिएटर से, ये गलती से डिलीवर हो गया वार्ड पे। कैप्टन साहब, मेरे ख्याल में एक जो जवाब जो मैंने कागजात देखे हैं जो मुझे लगा वो शायद ये भी गलती हुई है कि वो जहां प्रिस्क्राइब, जहां जिस पेपर पे लिखा हुआ था ये, वो थिएटर के वक्त जिस वक्त ऑपरेशन हो रहा होगा या उससे पहले शायद लिखा होगा, और वो पेपर फाइल में आ गए जब वो वार्ड में शिफ्ट हो गया ऑपरेशन थिएटर से जो पेशेंट है, और वो डॉक्टर ने काटना चाहिए था, उसको काटा नहीं। मेरे ख्याल में वो नर्स ने आके बाय मिस्टेक देखा। जी आपकी बात बिल्कुल सही है, मैं काटा नहीं उसे। और इसी ना काटने की सजा उन जो हमारे एनेस्थेसिस्ट हैं कर्नल खालिद खलीक थे उनको मिली है और उनको टर्मिनेट कर दिया गया है। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब मैं बस क्विक ब्रेक में जा रहा हूं। एक लास्ट क्वेश्चन मैंने आपसे पूछने में, वो ब्रेक के बाद आके पूछूंगा। क्विक ब्रेक है एंड जी कैप्टन अजहर, एमएस सोशल सिक्योरिटी हॉस्पिटल। कैप्टन साहब, ये इनकी बहन ये शगुफ्ता इन पेशेंट की मोहम्मद रिजवान की बता रही हैं कि इन्होंने कम्युनिकेट किया है ईमेल के ज़रिए एक हॉस्पिटल के साथ सिंगापुर में, जो पूरी केस के कागजात और डिटेल्स भेजे हैं। वो बता रहे हैं कि ये इस पे 3 महीने का कोई इलाज है 90 डेज़ का, और उसमें होप है कि कुछ इसमें इम्प्रूवमेंट हो। उसका टोटल कॉस्ट जो है वो $1,10,000 बन रहा है 3 महीने का, तकरीबन 1 करोड़ रुपए के लगभग है। ज़ाहिर है कोई साथ भी जाएगा, एक फैमिली मेम्बर होगा, तो यानी अराउंड इतना है। क्या ये इस चीज पे आप लोग गौर कर सकते हैं हॉस्पिटल में? जी बिल्कुल जी, इस बात पे गौर हुआ है, क्योंकि मेरे कमिश्नर सोशल सिक्योरिटी ने जब आके इनको विजिट किया है यहाँ पे पेशेंट को, और वो इनको क्लियरली बता के गए हैं कि इस बच्चे का ट्रीटमेंट जिस भी आप जो तरीकाकार से करवाना चाहते हैं हम इनको पूरा फैसिलिटेट करेंगे। इवन ये होम्योपैथी या कोई और इलाज भी ये कहते हैं वो भी हम इनको फैसिलिटी एक्सटेंड करने के लिए तैयार हैं। इन एडिशन टू ऑल दैट, ये जैसे ही मुझे इन्होंने ये ईमेल का एड्रेस दिया है, मेरे डीएमएस ने उन पर राब्ता किया और उन्होंने उनसे ये सारी इन्फॉर्मेशन लेके मैंने हेडक्वार्टर भेजी है। उसके ऊपर मेडिकल बोर्ड जो कॉन्स्टिट्यूट हो गया हुआ है, हेल्थ डिपार्टमेंट को हमने लिखा हुआ है, ये मेरे हेडक्वार्टर की सारी कॉरेस्पॉन्डेंस है, और जैसे ही वहां से हमें कोई जवाब आता है ये अगर उसके लिए फिट है तो हम इनको जरूर भेजेंगे वहां। कितना टाइम लगेगा इसमें कैप्टन साहब? मैं इट्स अ मैटर ऑफ 2-3 डेज, इससे ज्यादा नहीं होगा, क्योंकि अब डिसीजन हो जाना चाहिए अब तक उस पर। ठीक है। यहाँ पे डॉक्टर साहब, डॉक्टर अजय खान साहब कुछ कहना चाह रहे हैं? मेरा ख्याल है कि जो ये करना चाहते, जो उन्होंने इंश्योरेंस दिलाई है, दैट्स वेरी गुड, बिकॉज अनफॉर्चुनेटली वाकई ये नेग्लिजेंस है। ये जो ट्रैकियम का इंजेक्शन था शुड हैव बीन गिवन जब ऑपरेशन करने लगे थे, बेहोश करने के लिए, मतलब इतनी देर बाद और निकलने के बाद जरूरत थी। उसके बाद गलती से फिर नॉर्मली ये इंजेक्शन दिया जाता है बाय एनेस्थेटिस्ट या डॉक्टर, इसको चूंकि बेहोश करने के लिए वहाँ आता है, नर्स कम ही, और उसके बाद ये वार्ड में जब गए हैं तो उस नर्स को बेचारी को पता भी नहीं होगा कि ये क्या इंजेक्शन है। नर्स की भी हम बात करेंगे, मैं आपसे पूछूंगा। एक क्विकली कैप्टन साहब, एक वन लास्ट पॉइंट बस, शगुफ्ता आपसे कुछ पूछना चाहिए, कहना चाहिए? सर मैं आपसे ये पूछना चाह रही हूँ कि इसके आपने 2 मंथ्स जो है वो इलाज बंद रखा, और उसके बाद आपने तकरीबन कोई 5 मंथ बाद आपने ये कह दिया कि ये बच्चा लाइलाज है, आप इसको घर ले जाएं। अभी आप कैसे कॉन्फिडेंस से कह रहे हैं कि इस बच्चे का इलाज है और ये वो सारा, अब आप क्यों कह रहे हैं? और पहले आपने क्यों इनकार कर दिया था, और 2 महीने इस बच्चे का? मेरा इनकार और जो इकरार है वो डॉक्यूमेंट्स उस पर बहुत बात करते हैं। 365 सफों की इसकी फाइल है, उसमें सारी चीजें रिकॉर्ड पे मौजूद हैं। सर वो हमने देख ली है। आप मुझे मेरा अभी इलाज हो रहा है, मुझे आपके दुख का एहसास है, मुझे ये बताएं कि अगर इसका इलाज 2 महीने बंद रहा तो हॉस्पिटल में ये मरीज कैसे रहा? सर आप मुझे ये बताएं, आपके पास कोई भी जो है वो ऐसा मेडिकल इसका बिल्कुल नॉर्मल था, आपके पास कोई ऐसा जो है वो स्पेशलिस्ट नहीं है जो ब्रेन का जो इसको चेक कर सके? आपने ये क्यों नहीं मेरे बाप को बताया? अब मैं बात को मजीद अगर बढ़ाऊंगा तो फिर आपको मेरी बात से शायद और ज्यादा दुख हो। इसके लिए मेडिकल बोर्ड ने रिकमेंड किया कि इसको FIRM में रेफर किया जाए। जब रेफर किया तो आपने इनकार कर दिया कि हमने सोशल सिक्योरिटी हॉस्पिटल में ही। सर वहां पे वो बड़ा हॉस्पिटल था, उन लोगों ने कह दिया था हम इसको ज्यादा से ज्यादा 5 या 10 दिन रखेंगे, और बस। आपसे आज तक कभी इसके ऊपर बात नहीं हुई है। आपके वालिद साहब से मेरी सारी गुफ्तगू होती रही है, और जो बात भी है मैं जिम्मेदारी से बात कर रहा हूँ। डॉक्यूमेंट्स में सब चीज मौजूद है कि आपने कब इसको यहाँ से ले जाने से इनकार किया जब आपको कहीं और रेफर किया गया, क्योंकि ये न्यूरोफिजिशियन का ठीक है नहीं कैप्टन साहब क्लियर है। भेजते हैं न्यूरोफिजिशियन के पास अंडर मेडिकल कवर, एम्बुलेंस लेके जाती है आपकी खुशी के लिए कि आपने कहा कि इस मरीज को हमने सोशल सिक्योरिटी में ही रखना है। अगर आपका हमारे पे एतमाद नहीं था
تو پھر آپ مجھے بتائیں کہ 2 مہینے اس کو ہم کس طرح نگلیکٹ کر وہ نہیں ٹھیک ہے شگفتہ، وہ میرے خیال میں کیپٹن صاحب شگفتہ کا جو پوائنٹ ہے وہ یہاں پہ شاید وہ یہ تھا کہ اگر کسی اور ہاسپٹل شفٹ ہو جاتے تو شاید وہ 5 یا 10 دن رہتے اور اس کے بعد پھر یعنی ظاہر ہے اس کی پیمنٹ بھی کرنی ہوتی. ہمارے دروازے تو کھلے ہیں جی، ان کی جتنی بس ٹھیک ہے، ساری ریمبرس ہو چکی ہے. ریمبرس ٹھیک ہے ٹھیک ہے. کوئی پیسہ ان کا پینڈنگ نہیں ہے. اگر انہوں نے کوئی بھی ٹیسٹ باہر سے کروایا اور انہوں نے ہمیں بل دیا اور ہم نے ان کو پیمنٹ نہ کی ہو تو ہم ان کے مجرم ہیں. مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ ہر ایک چیز کی پیمنٹ کی ٹھیک ہے کیپٹن صاحب، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ باہر کسی ہاسپٹل جاتے پیشنٹ کو لے کر تو وہ بھی خرچہ آپ کے اوپر ہوتا، یہ کہہ رہے ہیں؟ ہم دیتے ہیں جی اس کا خرچہ. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، یہ نہیں ہے ہم نے لاکھوں روپے دیے ہیں پیشنٹس کو. بالکل بالکل ٹھیک ہے. یہ نہیں ہے. ابھی ایک بون میرو کا کیس ہم نے بھیجا ہے اٹلی، اس کو ہم نے 11 لاکھ روپیہ دیا ہے. کارڈیا کیسز ہمارے یہاں پہ ایم ایچ پہ ہوتی ہیں، سی ایم ایچ میں ریجنل ٹرانسپلانٹ کے کیس جاتے ہیں، سب کی ہم ری ایمبرسمنٹ کرتے ہیں، سب کی پیمنٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے ایکسلنٹ. کیپٹن صاحب آپ نے کوئی پیشنٹ یہ کہے گی کہ میرا وہاں پہ خرچہ ہوا ہے، نہیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے، پرووائڈڈ کہ وہ لیجیٹیمیٹ گراؤنڈز کے اوپر. صحیح ہے کیپٹن صاحب، وقت بہت کم ہے، میں آپ کو سٹاپ کروں گا لیکن میں آپ کا شکر گزار ہوں. آپ نے ایک بہت اہم جو بات کہی کہ کمٹ کیا ہے، انہوں نے کیس بھی آگے بھیجی ہے اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اس کو فالو اپ کریں گے اور اسپیشلی وہ جو $1,10,000 کی جو ہے اس کو وہ زیر غور ہے. آپ نے دیا ہے سب کچھ گفتگو کو پیپرز جو ہیں اس کے ساتھ؟ یہ سر سب پیپر ان کو دیے ہیں. آپ دیکھیں یہ جو انہوں نے ہمیں ہسٹری اس کی دی ہے، تو یہ جب بچے کو انہوں نے وہاں لا علاج کر دیا تو ہم نے پھر ان سے ہسٹری مانگی. انہوں نے ہمیں ہسٹری دی ہے اور انہوں نے لکھا بھی ہے، یہ ٹریکم انجیکشن اس کا نام بھی لکھا ہے بائی مسٹیک، سٹاف نرس انہوں نے کہا ہے. تو یہ میرے ابو خود کے تھرو جو ہے وہ سی ایم ایچ ہاسپٹل میں لے کے گئے ہیں، تو انہوں نے خود سے یہ ایسا سارا کیا. ابھی یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے وہاں ان کو کہا ہے کہ آپ لے جائیں، انکار کیا. سر وہ بڑا ہاسپٹل ہے. چلیں ٹھیک ہے. میں ویسے شکر ایک بات کہوں کہ وہ یہاں پہ 2 چیزیں ہو گئی ہیں. ایک تو انہوں نے جو کیا اب تک اور اب جو کرنے جا رہے ہیں، اور اس وقت جو کر رہے ہیں اور اب جو کرنے جا رہے ہیں. آپ نے بتایا کہ ابھی 2 مہینے سے انہوں نے 15,000 جو وارڈ کا یا روم کا وہ پیمنٹ اب شروع کر دی ہے، اور اب یہ جو آپ نے کورسپونڈ کیا ہے سنگاپور کے ہاسپٹل کے ساتھ وہ بھی اب زیر غور ہے. اس کو ذرا پش کرنا ہوگا. پہلے جو انہوں نے کیا وہ تو ایکسیپٹ کر رہے ہیں 100% ان کی غلطی ہے وہ ساری. اب وہ جو دوسری بات ہے کہ انہوں نے آپ کو پردہ ڈالنے کی کوشش کی، وہ اب وہ ہوئی ہوگی، آپ کو پتا ہوگا کیونکہ آپ کو ڈیل کر رہی ہیں. لیکن لیٹس ٹیک اٹ فرام ناؤ آن. بریک، اب ہم نے بریک کا ٹائم تو نہیں ہے اس وقت میرے خیال میں. کین وی اوکے ڈاکٹر صاحب میں بس کوئک بریک اور میں آپ کے پاس آ رہا ہوں. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ آپ سابق صدر رہ چکے ہیں پاکستان میڈیکل کاؤنسل. کوئی ہاسپٹل آپ کی ایکریڈیٹیشن کے بغیر، لائسنس سرٹیفکیشن کے بغیر کام نہیں کر سکتا پاکستان میں. تو اب مجھے بتائیں غلطی کیا، یعنی ایک یہ کیس ہو گئی رضوان کی، شگفتہ کے بھائی کی، ایمان ملک کی ہے، وسیم اکرم کی، ان کی اہلیہ کی ہے، اس طرح بہت ساری کیسز ہیں. ویری انفارچونیٹ سر. میں کیا ہو رہا ہے اس کیس میں ایک بات کر لوں. فرسٹ آف آل مجھے بڑی خوشی ہے کہ سوشل سیکورٹی والے نے اس کو ایکسیپٹ کیا. بالکل یہ دوسری بات یہ ہے کہ ان کے ہمشیرے نے مجھے بتایا کہ اس بے ہوشی کے عالم میں اس بچے نے تھوڑی سی امپرومنٹ شو کی ہے. حالانکہ یہ بڑا سیویئر کیس ہوتا ہے، سیویئر ڈیمیج ہے برین کا، لیکن اس کا مطلب ہے کچھ ہوا ہے. اس کا ہم یہ انفر کر سکتے ہیں کہ اگر واقعی اس کا جو سنگاپور والے نے لکھا ہے اس کا ہو تو دیر از اے پاسبلٹی کہ شاید یہ بچہ امپروو کرے. تو میرا خیال ہے یہ کرنا چاہیے، اور مجھے خوشی ہے کہ سوشل سیکورٹی والی انہوں نے آپ کے توسط سے ایگری کیا ہے اینڈ دے ول ڈو. لیکن اگر ڈاکٹر صاحب اگر یہ شگفتہ اور ان کے والد اس کو پرسو نہ کرتے تو ہمارے ہاں کوئی قانون، کوئی چیز ہے جو ان کو کمپنسیٹ دلوائے، یا کوئی ریکورس ہو، کوئی لا، کوئی چیز ہے ایسی؟ میرے خیال میں تو نہیں ہے. وہ خاص نہیں ہے. یعنی وسیم اکرم اگر وہ مشہور نہیں ہوتے اور شہباز شریف صاحب ظاہر ہے ان کی پھر پہنچتی اور وہاں تک بات نہیں جاتی تو شاید اس پہ انکوائری نہیں ہوتی. ایمان ملک کے والدین اگر وہ ریسورسفل نہ ہوتے اور وہ انٹرنیٹ پہ اور پڑھے لکھے تھے، ینگ تھے دونوں پیرنٹس، انہوں نے پرسو کی کیس تو میڈیا کے سامنے، ورنہ پتہ ہی نہیں چلتا کسی. ایک بات ہے کہ ہمارے ہاں ایک اچھا جوڈیشل سسٹم بھی ہے. اگر لوگ کورٹ میں جائیں تو وہ بال کی کھال نکالتے ہیں، وہ بھی دیکھتے ہیں، یہ بھی ایک پاسبلٹی ہے. لیکن اکثر لوگ اتنے غریب ہیں وہ سوچتے بھی نہیں ہے کہ اس طرح. اور ایک اور چیز ہمارے ہاں انفارچونیٹلی یہ ہے کہ کسی بچے کے، کسی مریض کے ساتھ کسی وجہ سے مر جاتا ہے، اپاہج ہو جاتا ہے، ہم کہتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تھا. یہ ایک چیز ہم باہر کے ملکوں میں اس کو نہیں ایکسیپٹ کیا جاتا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں بدقسمتی سے غلط کیئرلیسنس ہوئی ہے اور اس کو وہ کر رہے ہیں. اور ہمارے دوسرے جو ہسپتال ہیں، میں نے بھی پڑھا ہے لاہور کے ہسپتال کے متعلق، صرف اخباروں میں ہی میں پڑھتا رہا ہوں، اور میں یہ بھی جانتا ہوں، دیکھا میں نے نہیں ہے کہ اس ہسپتال کی میں نے بڑی تعریف سنی ہے کہ وہاں بہت اچھے ڈاکٹر ہیں اور ہسپتال بھی دس از پرہیپس ون آف دا بیسٹ. کس ہاسپٹل کی بات کر رہے ہیں؟ لاہور کا ہسپتال جو ہے، جس میں یہ بچی کی ڈیتھ ہوئی ہے، وسیم اکرم ڈاکٹرز ہاسپٹل. میں نے بڑی تعریف اس کی سنی ہے، میں نے دیکھا نہیں ہے
لیکن جو ڈاکٹروں کا نام ان کے ساتھ ہے وہ بھی بہت بڑے بڑے ڈاکٹر ہیں. اب یہ کیسے ہوا؟ سوال یہ ہے. نہیں دیکھیں یہ ان کی کیس میں نا تو نرس وسیم اکرم صاحب کی اہلیہ جو ہے وہ تو ڈاکٹرز، اور یہ جو بچی 3 سال کی ایمانیں ہے یہ بھی نرس. اس نے وہ بچی او پی ڈی میں ظاہر شور مچا رہی ہوگی، پین میں ہوگی، اس کو چپ کرانے کے لیے اس کو ٹرینکولائزر اوور ڈوز کر دی.